بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. بات کاٹنا. حضرت سیدنا ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ہم بحث و مباحثہ کر رہے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے پاس تشریف لائے اور رنجیدگی کا اظہار کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، بات کاٹنا چھوڑ دو کہ اس میں بلائی کم ہے، بات کاٹنا چھوڑ دو کہ اس میں نفع توڑا ہے، کیونکہ یہ دو بھائیوں کے درمیان دشمنی پیدا کر دیتی ہے.